السلام عليكم دوستو، ویلکم اگین، ویلکم ٹو سیار کرکٹ کوارٹر فائنل مقابلہ بالکل ہونے لگا سٹارٹ. کیسر باجوا ایس این چٹا ورسس تاری پنڈی، اسد شاہ زیبی بٹ میرو مری، اور پہلا اوور پہلا بال کرنے کے لیے بالکل تیار تاری پنڈی. شاٹ کے لیے فیلڈر موجود، ایس این چٹا بوم بوم، یہ نو بال کا اشارہ بھی آئے گا جی. فری ہٹ ہوگی پنڈی، فری ہٹ ہوگی، شاٹ انعام ملے گا عابد مرالیہ کی طرف سے انعام. ایس این چٹا دوری حاصل کے بہترین بلے باز، شاٹ اگین سیدھے والے کے ساتھ رن جائیں گے چھ. دوڑے امپر پلس کیا ہے، آؤٹ کریں گے، 2000 رن ملے گا. شاٹ، ایک فیلڈر ہے، کیچ آؤٹ، کیچ آؤٹ، ایس این چٹا جائیں گے واپس غصے میں. فیضان چانی پچھلے میچ میں بڑی شاندار بولنگ کی تھی، اور کیسر باجوا نے اشارہ کیا جی زان ہو رہی ہے، تو زان کے احترام میں بیٹھ گئے ہیں جی. فیضان چانی پہلے اپنے 22 سال سے انیس کا دوسرا پہلا شاٹ کھیلے، رن جائیں گے چھ. کراس کا پیک کو بہت جلدی رائٹ سام اوور ابھی کا، ایک دو پچ سے دوڑے ہیں، او شاٹ اپ دیجئے. ترین بلے بازی بالکل وہاں پر جب کرتے ہوئے اور انعام دیتے ہوئے عابد مرالیہ، ٹی20 پاور ٹیم کی ڈسٹرکٹ ٹیم کا بھی مین کھلاڑی. شاٹ اگین، دو اوور کے اختتام پر 12 بال کے اختتام پر 48 رن. تیسرا اوور پہلا بال، تاری پنڈی شاٹ لینا چاہتے تھے، بیٹ ہوئے، شاٹ رن جائیں گے چھ. گبر گبر کر سکتے اوپر چیک. تیسرے اوور کا مقابلہ جاری ہے، ابھی تک ایک بولی لگی، چار بال ہو چکے غالباً. باجوان سٹرائک، رن سٹارٹ کیا، امپائر کو کراس کیا، شاٹ کے لیے پورا ویٹ ملا، رن جائیں گے چھ. کیسر باجوا شاٹ، دیکھنا پڑے گا کیا چھ ہے، چار ہے یا دو ہے. لائک امپائر تھوڑے سے اس کو چیک کریں، ٹھیک امپائر چیک کریں، آپ کی اپیل نوٹ ہو گئی ہے. چار رن جائیں گے جی. اسامہ اگلا بول، کیسر باجوا سامنے شامی بڑیچ، اسامہ دوڑے شامل ہیں، شاٹ کے لئے سیدھے بولے سے رن جائیں گے چھے. ہو انعامات کی برسات، انعامات کی برسات، شاٹس اگین اسامہ، اینڈ بکرو ہم بچے وہ چینج کیا ہے، شامی بڑیچ کمپیر کلاس کیا، شاٹ کے لئے بالوا میں چھوڑ دیا ہے. دو رن آئیں گے، فیلڈر کو جو ہے جج نہیں ہوا، دو رن کا امپائر کراس کیا. شامی بگے گز اگین، گز بگ، ایک اور سکس آئے گا، اور سکس آئے گا تو عابد مرالیہ آئے گا، انعامات کی برسات لائے گا. عابد مرالیہ کسی باہر ہو گئے خان، ایک دو تر چار پانچ، آخری بال اس اوور کا، سلوبان بالوا میں بہترین کیچ، اس ٹورنامنٹ کا بہترین کیچ اسامہ، بڑا نکل لے گئے، پورا گراؤنڈ تالیاں بجا کے داد دے رہا ہے. اگر آپ کو یہ خیال چلا گیا تو گڈ بال، ایکسیلنٹ، بہترین آغاز. کیا منصور اگلے پانچ بال بچانے میں کامیاب ہوں گے، شاٹ کھیلنا چاہتے تھے، پھر سے بہترین ڈلیوری، ایکسلنٹ بولنگ، اور آدھی پچ سے واپس آ گئے، فیصلہ بدلا، اسٹرائک اپنے پاس رکھے گا. شامی وڈیج کو پریشان کر رہے ہیں منصور، پہلا بال وائٹ کیا ہے، اگلے دو بٹ آٹ کر کے ہیں، رنز کی دل بڑھتی ہوئی 90، کوارٹر فائنل مقابلہ، بال نمبر 3 اوور نمبر 5، شاٹ بہترین، اس وقت چارج کر گئے.
انعام ملے گا پھر سے انعام ملے گا جی 1 2 3 4 5 شاٹ کھیلنا چاہتا تھا پھر سے بیٹ ہوئے ایک دفعہ پھر سے اچھا بال رنٹ کا چانس موجود ہے دانی گندل دانی گندل تیرے کیا کہنے چلا کی کر کے دانی گندل اس سے پہلے بھی رنٹ کیا تھا اس سے پہلے بھی ایک رنٹ کیا تھا دانی گندل کمال کر کے شامی بڑا جائیں گے واپس بہترین اوور کامیاب اوور دانی گوندل کمال کر گئے جی تمام جو ہے اس وقت پر کھول کے داد دے رہے اور خزان اگر انہیں ٹین اوور کرتے ہیں تو رسوان رضی میرا مری آئیں گے جی بیٹنگ کے لیے چار بال پہ سات رن شاٹ کے لیے فیلڈر موجود ہے بہترین فیلڈنگ آٹھ رن پانچ بال کامیاب اوور بہترین اوور انڈر ٹین نکالیں گے 2000 نام ملے گا آخری بال کریں گے جی آج اے بریلینٹ شاٹ دیر آئے درست آئے 105 کا ٹارگٹ اچھا اوور کیا ہے اوور آل صرف دو باؤنڈری لگی حقیقت میں پیار کرتے ہیں ریئل کرکٹ لور شہر اور آپ ہر پلے کی سٹارٹ کر رہے ہیں زبردستی بیٹنگ دوستو بالکل جیو آ چکی ناصر ممتاز گوندل اور پاکستان پانچ اوور 30 بال 106 رن کا ٹارگٹ اور کوارٹر فائنل مقابلہ سیمی فائنل کی دوڑ میرم مری بولنگ پر بالکل موجود سامنا کریں گے تاریف پنڈی اور سشا ادھیں ان کا ساتھ ہری بال کریں گے میرو مری سامنے تاریف پنڈی موجود شارٹ کے لئے سیدھے والے سے فیلڈر نہیں ہے رن آئیں گے چار ایک بول پانچ رن بال نمبر 2 اوور نمبر 1 ایک بول پانچ رن 106 رن کا ٹارگٹ کوارٹر فائنل مقابلہ کچھ سوچے بچار کے ساتھ تاری بکرم بڑے انتظار کرتے ہوئے چارج کرنے کے لیے کافی ویٹ کروا رہے ہیں میرو مری کافی ویٹ کروا رہے ہیں سامنا کریں گے تاری بڑے کا دونوں سٹارٹ کیا اچھا بات تھا اور اب سامنا کریں گے پرنس آف کراچی اسد شاہ مسٹر 360 ونس اگین مسٹر 360 سے کیا بچ پائیں گے بلہ آج کا لوپ چل رن کا سات رن دے دیے ہیں تین بال پہ سات رن جب دے دیے ہیں 106 رن کا ٹارگٹ میرو مری کے اگلے تین بال بچانے میں کامیاب ہوں گے دلچسپ مقابلہ تگڑا مقابلہ شکل ہے فیلڈر نیچے پہلی باؤنڈری پہلا سکس مسٹر 360 پورا شاٹ نہیں تھا آدھی ہٹ تھی لیکن پھر بھی بار باؤنڈری سے باہر آدھی ہٹ لیکن پوری ٹیم جائے گی پوری ٹیم جائے گی نام دینے کے لیے شاہین کرکٹ کلب کی پوری ٹیم جائے گی نام دینے کے لیے دوسری ہٹ ہوگی سات رن بغیر کسی بال کے شاٹ کھیلے یہ فیلڈر موجود ہے وہاں پر ایک رن کا ہوگا مزید دفعہ 15 رن چار بال پہ 15 رن جو دے دیے ہیں پہلی تین بال پہ 7 رن جو دیے تو اس کے بعد ایک بال پہ 8 رن دے دیے 9 بال 6 7 میں اب سنگل بندہ پیچھے ہوگا مہربانی میں پانچواں بال کریں گے پہلے اوور کا چار بال 15 رن دوڑے بالر شاٹ بہترین رن آئیں گے 6 اور تاری پنڈی بالکل وہاں پر جو بہترین بلے بازی کرتے ہوئے شاندار بلے بازی انعامات کی برسات انعامات کی برسات انعامات کی برسات نوٹوں کی برسات جیو منڈیا لے ہو جیو چرنڈا لے ہو پانچ بال 21 رن بن چکے ہیں
85 رن مزید چاہیے 85 مطلب کہ 14 باؤنڈریز سٹارٹ کیا کراس کیا پیر کو شاٹ کھیلنا چاہتے تھے بھی جو ہے ایک رن ا جائے گا 22 رن پہلے اوور کے اختتام پر 22 رن مراٹھی ماسٹر بہترین بالر سامنا انگلش مین تیری پنڈی ٹیبل کرکٹ کے نمبر 1 راؤنڈر کے ساتھ پچھلے میچ میں بڑی شاندار پرفارمنس دی تھی اس میچ میں یہ اوور ڈیسائیڈ کرے گا کون جیتے گا پیچھے رکھا گیا ہے نصر اللہ رانجا 84 پہلا بال ہے بھی تاری پنڈی کی صورت میں بڑی وکٹ بال بولنے سے باہر نہیں گیا اپنے آپ سے نہ کچھ ناراض واپس جائیں گا پائیں گے گبر گبر آئیں گے جی امیدو کے مہور لاسٹ ہوپ آپ شاہین کرکٹ کلب چرون ڈون کے ساتھ سچا بڑی وکٹ لی ہے دوسرا اوور دوسرا بال گبر آ چکے ہیں بلے بازی کے لیے اس اوور میں 4 باؤنڈریز کرنے پڑے گی میچ میں گرفت محفوظ کرنے کے لیے 3 بال ڈاٹ کرنے پڑیں گے رسول اللہ اوہ چکما دیا چکما دیا جنکر نے چکما دیا گبر کو جنکچر فرام منڈی بابلدین بہترین بولنگ دو بول دو ڈاٹ 84 رنز بال کے 22 بول 14 باؤنڈریز ونس اگین کراس کیا اور یہ اچھا بال تھا پھر سے نہیں سمجھ سکے اور اس کے لیے گبر نے سامنے کریں گا سچا کا 21 پہ اگلا بال ہے بھی جو اور یہ وائٹ بال آئے گا یا ڈاٹ بال ڈاٹ بال آئے گا میچ میں بلکل واپسی کرتے ہوئے 20 بال ہے 83 رنز باقی ہیں دوڑنا سٹارٹ کیا اگل بول شاٹ کے لے بہترین اوور ایکسلنٹ اوور یار مائنڈ بلوئنگ گڈنس می ایک ینگسٹر کا مال کور کر کے وداؤٹ باؤنڈری ملک اوانوں کی سرزمین پر آخری بال کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں نصر اللہ سامنا کریں گے گبر باؤنڈری کرنی پڑے گی ابھی تک صرف 2 رن دیے ہیں 5 بال پہ شاٹ کے لے بال ہوا میں سن چٹا بڑی وکٹ بڑی وکٹ گبر گو بیک ٹو پویلین گبر گو بیک پویلین آپ ساری ذمہ داری ہے سچا کیا 18 بول 13 سکسز کرنے میں کامیاب ہوں گے اب سچا 18 بول 13 سکسز پہلا بول بہترین پہلا بول اچھا کر کے میرو مری سچا کو ڈومنیٹ کرتے ہوئے تیسرے اوور کا دوسرا بال کرنے کے لیے میرے مری دوستوں بالکل تیار سامنا کریں گے ان کا سلیمان 17 بول 13 باؤنڈریز کیا کرنے میں کامیاب ہوں گے ہی وی گو میرے مری اپنے روایتی انداز میں تھوڑا ٹائم لے کے دوڑے اور سوئنگ اینڈ مس 16 بول 13 باؤنڈریز اور یہ وائٹ بال آئے گا ساتھ میں رسکی رن بھی آئے گا 16 بال مشکل ہو چکا میچ لیکن سچا وکٹ پر موجود ہیں اور یہ اچھا بال تھا ڈاٹ بال آئے گا یہ لائیو والا نہیں ہے اگلا بول او بریلینٹ بولنگ ایکسیلنٹ ملکہ کا سار کا اچھا زیادہ سوئنگ کا سلطان اگلا بول شاٹ کے لے بہترین کوشش ابھی بھی 78 رن چاہیے 13 گیند پر 77 رن باقی بڑے بال ہے پھر سے سوئنگ اینڈ مس اس سے پہلے قطر کی ٹیم بالکل اگلے راؤنڈ میں پہنچ چکی ہے آپ دیکھنا ہے دوسری ٹیم کون سی بال کے ساتھ ماشا ہائی بال ہے دوسرا بال پہلا بال چھوڑ دیا میچ بالکل وہاں پر جو چھوڑ دیا ہے جی مرالا 11 مرالا کرکٹ کلب سیمی فائنل میں جانے والی دوسری ٹیم ہے جی کنگریچولیشن جی وان سائیڈڈ یہ مقابلہ اپنے نام کر کے کل انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی دوستو فی امان اللہ اللہ حافظ و ناصر جی